السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چاچا حاجی ایاز حسین صاحب نے ماشاء اللہ یہ محنت کی ہے جی, اور دیکھیں انہوں نے خراج تحسین اور کریڈٹ اور سب کو یاد رکھا ہے. اپنے والد محترم میرے دادا جی فیض محمد زرگر سما صاحب, حاجی اللہ دیتا تبسم میرے انکل اور سسر, اللہ انہیں ان دونوں کی مغفرت فرمائے, اور نام لکھا ہے جی حاجی اللہ بخش جعفری سما میرے والد محترم, ان کو اللہ تعالیٰ صحت و سلامتی عطا فرمائے. حاجی ایاز حسین سما صاحب وہ خود ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں بھی صحت و سلامتی عطا فرمائے. نیچے ہم تین بھائیوں کا نام بھی لکھا ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں بھی صحت و سلامتی عطا فرمائے. ڈاکٹر محمد محسن عباس سما ناچیز, میں خود محمد کاظم عباس سما میرے چھوٹے بھائی, اور اس سے بھی چھوٹے ڈاکٹر محمد احسن عباس جعفری سما بھی یہاں ہونا چاہیے تھا. بہرحال تو یہ نام لکھا گیا جی, ماشاءاللہ بڑی بڑا ہی دل خوش ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ نظر بد سے بچائے, اور سما برادرز کو جہاں جہاں بھی ہیں, اور سب مومنین مومنات مسلمین مسلمات کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. چاچا حاجی ایاز حسین صاحب کی محنتیں ہیں جی, چاول اور کماد اور جناب گندم, یہ ساری وہ محنتیں کرتے رہتے ہیں. آم بھی ماشاءاللہ انہوں نے لگائے ہوئے ہیں, کچھ پرانے آم دادا جی کے دور کے لگے ہوئے ہیں کچھ پودے, اور کچھ پودے انہوں نے خود لگائے ہیں وہ سامنے, تو بڑا مزہ آتا ہے, لطف آتا ہے. اللہ تعالیٰ ان کی محنت, اور کسی کی محنت اللہ رائے گاہ نہیں کرتے, کسی کی بھی محنت اللہ تعالیٰ رائے گاہ نہیں ہونے دیتے, ان کی بھی محنت اللہ تعالیٰ رائے گاہ نہیں کر رہے. اللہ تعالیٰ ترقیاں دے رہے ہیں ماشاء اللہ, الحمد للہ ماشاء اللہ, لا قوت الا باللہ ماشاء اللہ, لا قوت الا باللہ ماشاء اللہ, لا قوت الا باللہ. اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرج قائم آل محمد. بہت لمبی تار جناب کھینچی ہے ٹیوب ویل سے وہ سامنے سولر پلیٹ تک, تو یہ ان کی بڑی محنت ہے. بہرحال وہ جگہ انہوں نے خود سلیکٹ کی ہے, کیونکہ وہ ایک جگہ خالی پڑی ہوئی تھی وہاں پر انہوں نے سیٹ کر دیے. یہاں پر اگر وہ لگواتے تو زمین کا کافی سارا حصہ اس میں آ جاتا, تو وہ بہرحال 7-8-10 مرلے کی جگہ وہ خالی پڑی تھی حاجی صاحب کی, تو حاجی صاحب نے وہیں سیٹ کر دیا. جزاک اللہ خیر. یہ ٹیوب ویل جی چلا ہوا ہے. السلام علیکم جناب, کی حال ہے؟ مزے؟ واہ جی واہ, کیا بات ہے, لطف آ رہے ہیں, لطف آ رہے ہیں, مزہ آ رہے ہیں. ہاتھ لینے ہیں جی, ہاتھ لینے. زندہ باد. یہ دیکھیں جی بہت ہی خوبصورت مناظر. کیا حال ہے پتر؟ اور جناب ٹھیک ہو؟ خیریت ہے؟ اے جی نہر بہ رہی ہے درمیان کھالا, ٹالی دی چھاں خوبصورت, اور ادھر مناظر خوبصورت جی سامنے, بہت اچھے مناظر. اللہ تعالیٰ اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.